अस्सलामुअलैकुम। एशिया 41 न्यूज़ के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अमना अब्बास। खबर शामिल करते हैं जाफराबाद से। पैरामेडिकल स्टाफ एसोसिएशन बलोचिस्तान के सदर अब्दुल इस्लाम ज़हरी, रियाज अहमद गोला, जिली सदर मोहम्मद कासिम जमाली, जनरल सेक्रेटरी हबीब अतरा और दीगर ने कहा, सैलाब की तबाहकारियों के बावजूद पैरामेडिक्स अपनी जिम्मेदारियां अहसन तरीके से अंजाम दे रहे हैं। मुश्किल की इस घड़ी में वो आवाम की खिदमत में मसरूफ़ अमल हैं, जिस पर तमाम पैरामेडिक स्टाफ को सलाम पेश करता हूँ। उनका कहना था, सैलाब की वजह से जाफराबाद, सोबतपुर, ओस्ता मोहम्मद, नसीराबाद और झलमग से इस्लाह के लाखों अफराद इंतहाई कैमरसी की जिंदगी गुजार रहे हैं। खुले आसमान तले बेयारो मददगार लोग हुकूमती इमदाद के मुंतज़िर हैं। हुकूमत लाखों अफराद की बहाली के लिए मौसर इकदाम उठाएं, क्योंकि सैलाब से उनके मालो असबाब तबाह बर्बाद हुए हैं। फसलें और घर पानी की नजर हो गए। सैलाब ज़दा इन अजला के लोग माशी बदहाली का शिकार हो चुके हैं, लेकिन मुसीबत की इस घड़ी में हम सबको अपनी अपनी जिम्मेदारियां अंजाम देना होगी। अगर हमने इस मुसीबत से लोगों को ना निकाला तो इंसानी अलमिया भी जन्म ले सकता है। लोग बदहाल हो चुके हैं। शदीद गर्मी से उनकी हालत खराब से खराब तर होती जा रही है। हुकूमत फौरी इकदाम उठाकर उनकी बहाली की तरफ तवज्जो दे। इस मौका पर उन्होंने पैरामेडिक्स के मसाइल भी मालूम किए। इसके साथ साथ एक और खबर शामिल करते हैं जाफराबाद से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बलोचिस्तान के सूबाई रहनुमा कबायली शख्सियत मीर मंजूर खान खोसा और साबिक सेक्रेटरी मीर मोहम्मद इकबाल खोसा ने बलोचिस्तान हुकूमत और मुकामी इंतजामिया को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा, हालिया बारिशों और सैलाब से मुतासरा इलाकों से सैलाबी पानी को निकास नहीं किया जा रहा, जिसे बायस इलाका मकीन शदीद अजियत का शिकार है। मुकामी इंतजामिया की गलत हिकमत अमली से डेरा लयार का सिटी एरिया भी डूबने का खदशा बढ़ गया है। खोसा हाउस में पुरहजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उनका कहना था, गुज़िश्ता 2 सैलाबों से तबाहाल जाफराबाद और हेडक्वार्टर डेरा लयार को प्रोटेक्शन बंद के नाम पर करोड़ों रुपए हड़प किए जा रहे हैं। ना प्रोटेक्शन बंद बना और ना ही शहर को महफूज बनाने के लिए कोई इकदाम उठाए गए। यही वजह है कि हालिया तूफानी बारिशों और सैलाब से डेरा लयार 80% तक डूब चुका है। बाकी मानदा 20% मुकामी इंतजामिया की गलत हिकमत अमली से डूब जाने का खदशा है। उनका कहना था, इस वक्त हर दिन ड्रेन से पानी मुसलसल शहर की तरफ बढ़ रहा है, जिसके बायस दरियाब इलाकों में पानी की सतह तशवीशनाक हद तक बुलंद हो चुकी है और पानी सिटी एरिया में दाखिल होने के करीब पहुंच चुका है। लोग शदीद परेशानी में मुब्तला हैं। इंतजामिया नाम की कोई चीज नजर नहीं आती। इमदादी सामान के बंदर भांड और आने वाले फंड हड़प करने की कोशिश की जा रही है। सैलाब मुतासरीन बिलख रहे हैं, इनकी इमदाद नहीं हो रही। उन्होंने मजीद कहा, हुकूमत सैलाब मुतासरीन की इमदाद में संजीदा है तो राशन की तकसीम लेफ्टिनेंट कर्नल के स्पुर्द की जाए और हर दिन ड्रेन को लगा शगाफ बंद करके सैलाबी पानी के निकास के लिए मौसर इकदाम उठाए जाएं, ताकि मजीद नुकसान से बचा जा सके। इसके साथ साथ एक और खबर शामिल करते हैं डेरा मुराद जमाली से। चेयरमैन सेंट मोहम्मद सादिक संजरानी ने नसीराबाद में सैलाब से मुतासरा इलाकों के दौरे के लिए एक रोज़ा दौरे पर डेरा मुराद जमाली पहुंचे। चेयरमैन सेंट के हमरा सीनियर्स मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी, सनाउल्लाह जमाली, प्रिंस उमर अहमद जई, नसीबुल्लाह बाजी, मुशाहिद हुसैन सैयद थे। कमिश्नर नसीराबाद डिवीजन बशीर अहमद बंगुल जई ने चेयरमैन सेनेट और दीगर को सैलाब की तबाही और इमदाद रिलीफ के कामों के मुतालिक ब्रीफिंग दी। चेयरमैन सेंट मोहम्मद सादिक संजरानी ने सोशल वेलफेयर ऑफिस में कायम खैमा बस्ती का दौरा करके मुतासरीन से मुलाकात की और उनकी खैरियत दरियाफ्त की। मेडिकल कैंप का दौरा भी किया गया। इस मौका पर DIG नसीराबाद रेंज अब्दुल हई आमिर बलोच, डिप्टी कमिश्नर नसीराबाद आयशा ज़हरी, DSSP नसीराबाद मीर हुसैन अहमद लहड़ी, DHO डॉक्टर अब्दुल मनान लाखटी, PPHI नसीराबाद के DSM फैसल इकबाल खोसा समेत दीगर मौजूद थे। चेयरमैन सेंट मोहम्मद सादिक संजरानी ने मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए कहा, आज पार्लियामेंट्री वफद जिला नसीराबाद के सैलाब ज़दा इलाकों का दौरा किया है, ताकि सैलाब से मुतासिर होने वाले बहन भाइयों को पहुंचने वाले मुश्किलात और तकालीफ का अजाला किया जा सके। मुल्क भर में आने वाले सैलाब ने तबाही मचा दी है, जिससे 3 करोड़ से ज़ायद आबादी मुतासिर हुई है।
حکومت اور دنیا کے دیگر ممالک سیلاب متاثرین کے ساتھ بھرپور تعاون کر رہے ہیں۔ سیلاب نے لوگوں کے ذہنوں پر خوف کے نقش طاری کر دیے، جسے ختم ہونے میں کچھ وقت ضرور لگے گا۔ ملک بھر میں 2000 ارب سے زائد رقم کی فصلیں برباد ہو چکی ہیں۔ صوبائی وفاقی حکومت، ضلعی ڈویژنل انتظامیہ کے ساتھ پاک فوج کی خدمات بھی قابل ستائش ہیں۔ سیلاب متاثرین کی بھرپور انداز میں مدد کی جا رہی ہے۔ الحمدللہ پاکستان میں سیلاب سے اتنا نقصان نہیں ہوا جتنا سیلابی ریلوں کا بھیانک رخ نظر آ رہا ہے، کیونکہ صوبائی وفاقی حکومتوں کے احکامات پر پاک فوج اور انتظامیہ نے مل کر اپنے بھائیوں کی بہتر انداز میں مدد کی۔ انہوں نے کہا، پاکستان کے مخیر حضرات کو چاہیے کہ وہ اپنے سیلاب زدہ بھائیوں کی مدد کے لیے آگے آئیں۔ مشکل حالات قوم پر آتے ہیں، مگر ان حالات کا ڈٹ کر مقابلہ کرنا ہوگا۔ انتظامیہ کے اپنے گھر بھی سیلاب سے متاثر اور تباہ ہو چکے ہیں، مگر پھر بھی انتظامیہ کے لوگ اپنے دیگر بھائیوں کی مدد میں پیش ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں۔ بکھر سے ہمارے بیورو چیف محمد اصغر بھٹوال کے مطابق اہل بکھر کے اعتماد سے الخدمت فاؤنڈیشن ضلع بکھر اب تک 70 لاکھ روپے نقد اور امدادی سامان سیلاب متاثرین تک پہنچا چکے ہیں۔ یہ بات الخدمت فاؤنڈیشن کے صدر نوید حیدر نیاز نے الخدمت فاؤنڈیشن کے ذمہ داران کے ایک اجلاس میں بتائی۔ انہوں نے مزید کہا، ڈیرہ غازی خان اور ڈیرہ اسماعیل خان کے سیلاب زدہ علاقوں میں الخدمت فاؤنڈیشن ضلع بکھر نے امدادی کاموں میں حصہ لیا۔ اجلاس میں بتایا گیا، پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن بکھر کے تعاون سے متاثرہ علاقوں میں میڈیکل کیمپ بھی لگائے گئے ہیں۔ انشاءاللہ ان علاقوں میں الخدمت فاؤنڈیشن مکمل بحالی تک موجود رہے گی۔ الخدمت فاؤنڈیشن بکھر کا آج جائزہ اجلاس صدر الخدمت فاؤنڈیشن بکھر نوید احسن نیاز کی صدارت میں ہوا، جس میں پروفیسر خضر حیات چینا جو کہ ڈائریکٹر سوشل سروس پنجاب، کیسر اقبال، نوید رضا شاہ، رستم علی ثاقب، کامران مغل، سید رسول جاوید، ڈاکٹر نواز چینا، نعمان نواز چینا اور اختر آکاش بھائی نے شرکت کی۔ الحمدللہ اب تک الخدمت فاؤنڈیشن بکھر 70 لاکھ روپے کیش اور راشن کی امداد سیلاب زدگان تک پہنچا چکی ہے۔ ضلع بکھر کی تمام تحصیلوں میں امدادی کیمپ لگائے ہوئے ہیں۔ اب سیلاب زدگان کو اس وقت مکانوں کی تعمیر کے لیے نقدی درکار ہے، جو کہ سب سے اہم مرحلہ ہے۔ آپ لوگوں کو اب تک کا تعاون کا شکریہ۔ مزید احتیاط الخدمت فاؤنڈیشن تک جمع کرائیں تاکہ مکانات کی تعمیر کا مرحلہ شروع کیا جا سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں۔ بکھر سے ہمارے بیورو چیف محمد اصغر بھٹوال کے مطابق بروقت طبی امداد سے قیمتی جانوں کو بچایا جا سکتا ہے۔ تمام شہری ریسکیو 1122 سے ابتدائی طبی امداد کی ٹریننگ حاصل کر کے محفوظ معاشرے کے قیام میں اپنا کردار ادا کریں۔ ابتدائی طبی امداد کے فرسٹ ایڈ ویک کے حوالے سے پنجاب ایمرجنسی سروس ریسکیو 1122 بکھر کے زیر اہتمام گورنمنٹ بوائے ہائر سیکنڈری اسکول دریا خان میں سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق سیکریٹری بانی ڈائریکٹر جنرل رضوان نصیر کی ہدایت پر ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر انجینئر محمد عبید اللہ خان کی زیر صدارت کمیونٹی اینڈ سیفٹی ونگ پنجاب ایمرجنسی سروس ڈپارٹمنٹ ریسکیو 1122 بکھر کے اہتمام میں پنجاب بھر کی طرح بکھر میں بھی فرسٹ ایڈ ویک 5 ستمبر سے 10 ستمبر تک منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد شہریوں کو طبی امداد کی تربیت دینا اور اس کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے تاکہ ہر گھر میں ایک فرسٹ ایڈر بن سکے۔ فرسٹ ایڈر کی موجودگی سے ہر گھر کسی بھی ناگہانی صورتحال یا ایمرجنسی کی صورت میں محفوظ رہ سکیں گے۔ اس سلسلہ میں گورنمنٹ بوائے ہائر سیکنڈری اسکول دریا خان ضلع بکھر میں سیمینار اور آگاہی واک کا انعقاد کیا گیا، جس میں اساتذہ طلبہ کو فرسٹ ایڈ کی عملی تربیت اور آگاہی لیکچر دیا گیا۔ سیمینار اور آگاہی واک میں ریسکیو اسٹاف کے ساتھ اسکول اساتذہ، طلبہ اور ریسکیو والنٹیئرز نے شرکت کی۔ فرسٹ ایڈ ویک کے حوالے سے ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر انجینئر عبید اللہ خان اور ریسکیو اینڈ سیفٹی آفیسر محمد آصف جلال کا دوران خطاب کہنا تھا کہ محفوظ معاشرے کی تکمیل کے لیے ہر گھر میں کم از کم ایک فرسٹ ایڈر ہونا چاہیے۔ ہر فرد کو فرسٹ ایڈ کی تربیت لینی چاہیے۔ فرسٹ ایڈ دینے سے کئی قیمتی جانوں کو بچایا جا سکتا ہے۔ اس حوالے سے ہر بندہ اپنے موبائل میں لائف پاک سیور ایپلیکیشن انسٹال کر کے
آن لائن فرسٹ ایڈ کی تربیت حاصل کر کے محفوظ معاشرے کی تکمیل میں اپنا کلیدی کردار ادا کریں۔ بعد ازاں سیمینار کے اختتام پر فرسٹ ایڈ کے عالمی دن کے حوالے سے واک کا اہتمام بھی کیا گیا۔ تمام شرکاء نے ریلی میں شرکت کی۔ شرکاء نے بینرز اور پینافلیکسز اٹھا رکھے تھے جن پر ابتدائی طبی امداد کی اہمیت کے حوالے سے لکھا ہوا تھا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ ملتے ہیں اگلے بلیٹن میں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔